एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। बड़े अहम और यूनिक किस्म के प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। इस वक्त जो चेहरे हमारी स्क्रीन के ऊपर आप देख रहे हैं, अब बड़ी अहम मीटिंग हुई है यहाँ कोटली शहर के अंदर। 6 नवंबर यौम शहदा के हवाले से ये मीटिंग हुई है और इसमें ये अहम लोग यहाँ पर मौजूद हैं। आइए इनसे गुफ्तगू का सिलसिला भी शुरू करते हैं। सबसे पहले चलते हैं महमूद कुरैशी साहब की तरफ और उनसे पूछते हैं कि आज जो कोटली शहर के अंदर यहाँ पर मीटिंग हुई है 6 नवंबर के हवाले से, क्या करने आप जा रहे हैं 6 नवंबर को यौम शहदा को? इस दफ़ा आप कोटली शहर के अंदर कैसे मनाएंगे? जी सर, महमूद कुरैशी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यौम शोदा जम्मू के हवाले से अवामुन्नास बखूबी वाक़िफ़ है कि ये वो दिन है कि जिस दिन 1947 को डोगरा हुकूमत के दौर में हिंदुस्तान के वहाँ से गुंडे जो हैं वो आए और उन्होंने मुसलमानों का कत्लेआम किया। पहले इनको जमा किया गया जम्मू पुलिस लाइन के अंदर और वहाँ से फिर 70 ट्रकों में भरकर ये सांबा के मुकाम पर इनका कत्लेआम किया गया। गोलियों से जो है छलनी की गई उनकी लाशें। और इस तरह उस पूरे हफ्ते में जो है नवंबर के पहले हफ्ते में एक अंदाजे के मुताबिक बाज़ के नज़दीक 2.5 लाख और बाज़ के नज़दीक ये 3.5 लाख तक तादाद जो है पहुंचती है जो मुसलमानों को शहीद किया गया और बाज़ जो है उनकी लाशें तक नहीं मिली हैं। तो ये एक बहुत बड़ा साने हुआ था 1947 को, जिसको हर साल जो है ये मनाया जा रहा है ये दिन। तो इस साल जो है इसको जो हमारी सोसाइटी है, यहाँ सिविल सोसाइटी है, यहाँ एहलियान कोटली हैं, इन सब ने ये फ़ैसला किया है कि इस दिन को बड़े पैमाने पर जो है ये इसका एहतमाम किया गया है और इक़वाम आलम को जो है ये बताना चाहते हैं कि ये कश्मीर जो है वो ज़बरदस्ती जो है वो भारत ने अपने कब्ज़े में रखा हुआ है कश्मीरियों की ख्वाहिशात के बरक्स। तो इसलिए इस दिन को बड़े पैमाने पर मनाकर इक़वाम आलम, सिक्योरिटी कौंसिल, यूएन सिक्योरिटी कौंसिल और दीगर जो आलमी अदारे हैं उनको ये बताना चाहते हैं कि वो कश्मीरियों को उनका हक़ खुद इरादियत दें और जो वादे किए हुए हैं उसको वो पूरे करें। तो इस हवाले से जो है जो ये कोटली के अंदर ये बहुत बड़ा एहतमाम होगा। मेरी जो अपील है अवामुन्नास से कि इस दिन जोक दर जोक घरों से बाहर निकलें और इस बड़ी रैली में जो है वो शरीक हूँ और पूरी दुनिया को ये पैगाम देकर अपनी मिली बेदारी का सबूत है। थैंक यू सर। सिविल सोसाइटी के चेयरमैन आतिफ मिर्ज़ा साहब यहाँ पर मौजूद है। जी आतिफ मिर्ज़ा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महमूद कुरैशी साहब ने जो तारीख़ी पस मंज़र था 6 नवंबर का वो उन्होंने बयान कर दिया है। तो जैसे कि हम कश्मीरी जो हैं बखूबी वाक़िफ़ हैं, बिलख़ुसूस 5 अगस्त 2019 के बाद जो कश्मीरी हैं वो बिल्कुल एक उनकी जो कोई पुरसान हाल नहीं है। तो इस तहरीक के अंदर दोबारा जान डालने के लिए, तहरीक आज़ादी कश्मीर को दोबारा ज़िंदा करने के लिए मैं समझता हूँ कि जो कौमें अपनी तारीख़ी अयाम को या तारीख़ी शख्सियात को भूल जाती हैं उन कौमों को कोई मुस्तक़बिल नहीं है। तो 6 नवंबर हमारी तारीख़ का स्याह तरीन दिन है, जम्मू कश्मीर की तारीख़ का स्याह तरीन दिन है। और इस दफ़ा इंशाअल्लाह ताला 6 नवंबर को हम अहलियान कोटली वो एक अज़ीम शान अपनी एक रैली निकालेंगे, अपने नौजवान नस्ल को उनको बताएंगे कि 6 नवंबर को 1947 को कितना बड़ा एक जुल्म हुआ और उस तारीख़ को अपने नौजवानों तक मुंतकिल करने की ये कोशिश है। तो मैं समझता हूँ कि हम एक बींगा कश्मीरी हम सब को अपने इस अहम दिन पे तमाम एहलियान कोटली को मैं आज के दिन दावत देता हूँ कि चाहे वो ताजर हों, वकला हों, तुलबा हों, सिविल सोसाइटी है, हर तबके को दावत है। और इंशाअल्लाह ताला ये एक इस दिन को, इस तहरीक को, ये शुहदा के साथ मैं समझता हूँ कि इज़हार यकजहती भी है और कश्मीरियों की तहरीक के साथ में भी एक इज़हार यकजहती है। और इस तारीख़ को इंशाअल्लाह ताला मैं हम जो आज ये कमेटी तरतीब हुई है इंशाअल्लाह ताला आज से ही दावत है और तमाम तंजीमों को भी, तमाम एहलियान कोटली को भी, और इंशाअल्लाह ताला ये भरपूर दिन होगा। भरपूर तरीके से हम 6 नवंबर के जो शुहदा हैं उनको खराज अक़ीदत पेश करेंगे। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जनाब फैसल मनीर साहब, आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए। प्रोग्राम का सारा एजेंडा तो जनाब मोहतरम जनाब कुरैशी साहब ने बता दिया। इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ ये 6 नवंबर का प्रोग्राम हम अहलियान कोटली पूरे जोश व जज्बे के साथ और तमाम अहलियान कोटली को ये दावत देते हैं
اور ان سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ اس پروگرام میں آئیں. یہ قومی کاز کا پروگرام ہے. اس میں یوم شہداء جو ہے یہ کشمیر کے شہداء نہیں، یہ بہت بڑا دن ہے جس میں ہمارے کشمیریوں تقریباً 3 لاکھ کے لوگ 3.5 لاکھ لوگ شہید ہوئے ہیں. تو تمام لوگوں کو دعوت دیتے ہیں کہ وہ تشریف لائیں اور اس پروگرام کو کامیاب کریں. تھینک یو سر. جانے سے پہلے آخری سوال میں محمود قریشی صاحب سے پوچھوں گا. محمود قریشی صاحب 2-2.5-3 لاکھ لوگوں کا آپ ذکر کرتے ہیں، شہداء کا ذکر کرتے ہیں، اتنا بڑا دن ہے سر، اور ہم جو ہے وہ اس دن کی اہمیت کو نہیں سمجھتے، ہماری یوتھ ہمارے بچے اس دن کی اہمیت کو نہیں سمجھتے. کیا سر کہیں گے، کیسے سمجھائیں گے اور اس دن کو کس طرح منائیں گے، لوگوں کو کیسے ایجوکیٹ کریں گے سر؟ میں سمجھتا ہوں کہ جیسے ہمارے یہ مرزا صاحب ہیں، انہوں نے وہ بات کی کہ یہ دن انتہائی اہمیت کا حامل ہے، اور اس دن کو اگر ہماری نئی نسل نہیں جانتی ہے تو یہ ہماری بدقسمتی ہے. تو اس نئی نسل کو جاننا چاہیے، اور جاننے کی اصل وجہ یہ ہے کہ اس دن کو جاننے کے بعد جس غلامی میں جموں کشمیر کے لوگوں کو رکھا گیا ہے، اس غلامی سے باہر نکلنا ہے. اور اس غلامی سے باہر اس لیے نکلیں گے کہ یہ جو تحریک ہماری 1947 میں چلی تھی یہ رواں دواں ہے، اور اس کو منطقی انجام تک پہنچنا ہے. اور اس کے لیے لازم ہے کہ مقبوضہ کشمیر کے لوگ تو اس وقت دباؤ میں ہیں، وہ تو اس وقت فوجی قبضے میں ہیں. تو آزاد کشمیر کی عوام جو ہے وہ اس میں لیڈ لے، آگے بڑھے، اس دن کی اہمیت کو اپنی نئی نسل کو بتائے، اور اس کے بعد اس تحریک کو لے کر آگے بڑھے تاکہ جو آزادی کی منزل ہے اس تک پہنچا جا سکے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جماعت اسلامی سے تعلق ہے شفیق صاحب کا. شفیق صاحب کیا کہیں گے سر اس دن کے حوالے سے، اور لوگوں کو دعوت بھی دینی ہے آپ نے، اور بڑا کام ہے، 2-3 دن آپ کے پاس. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فیصل صاحب بہت شکریہ آپ کا، اور یہاں سارے ہمارے جو لوگ بیٹھے ہیں قائدین، ان کا بھی شکریہ. واقعی ہمیں جو نئی نسل کا، چونکہ ہم بھی نئی نسل کا حصہ ہیں، تو بہت سی چیزیں ہمیں پتہ نہیں ہوتی، اور کچھ دن جو ہے نا اگر کہیں بنائے بھی جاتے ہیں تو اس طرح ان کو پراپر طریقے سے مینیج نہیں کیا جاتا. تو یہاں پہ جو ہم نے بات رکھی ہے، اس میں نے جو ریکویسٹ کیا وہ یہی ہے کہ اس کو ایک دن کے طور پر نہیں بلکہ ہم پورا ہفتہ بنا سکتے ہیں. اس کو ہم ہفتہ جو ہے شہداء جموں بنائیں گے انشاءاللہ، چونکہ آج ویسے بھی کل سے جو ہے نا نیا پورا ایک ویکینڈ شروع ہو رہا ہے. اور اس میں ایک تو یہ پروگرام ہے جو ہے، اس میں چونکہ ایک سیاسی اور مذہبی پارٹی کی طرف سے بھی ہوں، تو میں ساری پارٹیوں کے قائدین کو بینگ اے کشمیری ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اس پروگرام میں اپنی بھرپور حصہ ڈالیں اور اس میں شریک ہوں. ہے یہ سول سوسائٹی کی طرف سے، لیکن ہم سب لوگ اس میں انشاءاللہ شامل ہوں گے. دوسرا یہ چیز ہے کہ ہم اس کو پورے ویک کو بنانا چاہتے ہیں، اور اس میں ہم مختلف اداروں کی لیول پہ جائیں، یعنی اسٹوڈنٹس کو اور نوجوان نسل کو اگر بتانا ہے تو یونیورسٹی، کالجز اور جو پرائیویٹ ادارے ہیں ان میں ہم سیمینارز کی کوشش کریں گے سول سوسائٹی کے ساتھ مل کے کہ یہ کروائے جائیں، تاکہ ہماری نئی نسل کو صحیح پتہ ہو، ان کے ذہن میں اگر کوئی چیزیں ہیں، کوئی کنفیوژن ہے تو وہ کلیئر ہونا ضروری ہے. جزاک اللہ. تھینک یو. جی آصف قادری صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 6 نومبر کے حوالے سے ایک تو پراپر طریقے سے بریفنگ ہو چکی ہے. میں این جی او کی نمائندگی کرتے ہوئے تمام اہلیان کوٹلی کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ 6 نومبر کا پروگرام ہمارے کشمیری شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ہم سب اکٹھے ہوئے ہیں، اور ایک نوجوان نسل کو جو ہم اپنا ورثہ دے کے جائیں گے وہ یہ ہونا چاہیے کہ ہمارے جو قومی دن ہیں، کشمیر کے حوالے سے جو قومی دن ہیں، ان 6 نومبر سے علاوہ بھی جو ہمارے قومی دن ہیں ان کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے، نوجوان نسل تک پہنچانے کے لیے ہمارا ایک پراپر طریقے سے ایک سلسلہ شروع ہو، تاکہ ان جو ایام ہیں ان کی اہمیت جو ہے وہ نئی نسل تک پہنچے. تو میں تمام اہلیان کوٹلی کو یہ دعوت دینا چاہوں گا کہ 6 نومبر کا جو پروگرام ہے ایک ریلی ہے، اور اس میں مختصر سے خطاب ہوں گے، اور 6 نومبر کے حوالے سے تو اس میں بھرپور شرکت کریں تاکہ ہم شہداء جموں کو خراج عقیدت پیش کر سکیں. بہت شکریہ جی آصف قادری صاحب آپ کا. جی ناظرین، 6 نومبر کے حوالے سے آپ کو ہم بتاتے رہیں گے. 6 تاریخ تک یہ تمام نشریات جو وہ ہم پیش کرتے رہیں گے. آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے، اور انشاءاللہ تمام قائدین کے ساتھ جو ہے وہ 4 تاریخ کو پریس کلب سے ملاقات ہوگی. اسی موضوع کے اوپر وہاں پر ایک تفصیلی پروگرام ہوگا، اور جس میں ہمارے مبصرین بھی ہوں گے جو 6 نومبر کے حوالے سے بات کریں گے، یوم شہداء کے حوالے سے بات کریں گے. پوری ہسٹری اور پوری تاریخ جو ہم کوشش کریں گے کہ 4 تاریخ آپ کو بتائی جائے کہ یہ کون سی ڈیٹ کو، کون سے سال کو یہ واقعہ ہوا، اور تاریخ کا یہ بدترین واقعہ کیسے ہوا، اور کیوں ہم جب اس واقعے کو نہیں سمجھ سکے. انشاءاللہ 6 نومبر کے حوالے سے 6 تاریخ تک یہ تمام تر نشریات جو ہے وہ ہمارے ڈیجیٹل چینل کے اوپر آپ دیکھتے رہیں گے، اور ساتھ ساتھ آپ نے اپنا فیڈ بیک بھی دینا ہے، اپنی رائے سے بھی ہمیں نوازنا ہے، تاکہ ہمیں پتہ چلتے رہے کہ ہماری اس ایکٹیویٹی کو لوگ جو وہ کس حد تک سراہتے ہیں. فی الحال اجازت دیجیے. اللہ حافظ.